بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ امید آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ آج کا ہمارا جو ولاگ دو حصوں پہ مشتمل ہے، پہلے حصے میں ہم آج موراکھو میں حق نواز صاحب کا یہ مکئی کی فصل کو پانی لگا رہے تھے اس پہ ہے، اور دوسرا جو ہمارا ولاگ ہے وہ میرے بچوں نے حماد اور جواد نے صبح ایک ویڈیو چھوٹی سی بنائی تھی میرپور شہر کی اور سبزی منڈی کی اور بابا نظام الدین حلوائی کی دکان کی، وہ آپ کے ساتھ شیئر کریں گے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ امید آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ آج یہ ہم آئے ہوئے ہیں موراکھو۔ حاجی حق نواز ہمارے دوست ہیں اور سکالوی لا ایسوسیٹ کے ایسوسیٹ ہیں، تو انہوں نے یہاں پہ یہ مکئی کی فصل لگائی ہوئی ہے اور اس میں وہ پانی آج لگا رہے تھے، تو یہ دیکھیں ٹیوب ویل سے پانی لگا رہے تھے۔